مرد و زن بچے اور بچیاں بھی سبھی، مرد و زن بچے اور بچیاں بھی سبھی، علم حاصل کرو، علم حاصل کرو۔ جی بہت اچھے، سبحان اللہ۔ مرد و زن بچے اور بچیاں بھی سبھی، علم حاصل کرو، علم حاصل کرو۔ یہی فرمان رب، یہی قول نبی، یہی فرمان رب، یہی قول نبی، علم حاصل کرو، علم حاصل کرو۔ زندگی کی اندھیروں بھری راہ میں، آہ میں واہ میں اور ہر چاہ میں، زندگی کی اندھیروں بھری راہ میں، آہ میں واہ میں اور ہر چاہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید المرسلین، سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما ارسلناک الا مبشرا ونذیرا، صدق اللہ العظیم۔ میرا منہ اور سرکار مدینہ کی ثناخوانی، میرا منہ اور سرکار مدینہ کی ثناخوانی، مجھے معلوم ہے اپنے سخن کی تنگ دامانی۔ برادران اسلام اور قابل قدر شخصیات، میں اس متبرک اور پرامن بزم میں شمع رسالت کی ضیاء حیات کو روشن کرنے کی جسارت کر رہا ہوں۔ میری یہ بساط نہیں کہ ماہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر لب کشائی کر سکوں، لیکن پھر بھی آپ جیسے عظیم المرتبت شخصیات کے روبرو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو موضوع گفتگو بناتا ہوں تاکہ خود کی اصلاح ہو جائے، ورنہ کسی کی کیا مجال کہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا احاطہ کر سکے۔ جیسا کہ شاعر رسول حضرت حسان رضی اللہ عنہ کا شعر ہے جو انہوں نے اپنی مجبوری ظاہر کی، فرمایا: ما ان مدحت محمد بمقالتی ولیکن مدحت مقالتی بمحمد۔ میری یہ بساط نہیں کہ اپنے اشعار سے مدحت رسول کا حق ادا کر سکوں، ہاں میں نے ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے اشعار کی ضرور مدح سرائی کی ہے۔ کسی اردو شاعر نے کہا: قلم میرا قاصر زباں میری عاجز، محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے۔ قلم میرا قاصر زباں میری عاجز، محمد کی عظمت بتاؤں میں کیسے۔ ہے محبوب رب امام الرسل، وہ فضائل مکمل سناؤں میں کیسے۔
मिल्लत इस्लामिया के धड़कते दिलों बासत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कब्ल पूरे जजीरतुल अरब पर कोई हुक्मरानी करने के लिए तैयार नहीं था और न निजाम मुकम्मल था और अदालत, इंसानियत, अमानत और दियानत, इस्मत और इफ़्फ़त, सलाह और तक़वा, ज़ुहद और वरा का जनाजा निकल चुका था। शराफत और इज्जत की कलियां मुरझा चुकी थी। शिर्क और ज़लालत की तारीकी हर सिमत नजर आ रही थी। नफरत, जुल्मत, शकावत और अदावत का दौर दौरा था। किसी उर्दू शायर ने क्या ही खूब मंजर कशी की। बदी का जोर था हर सू जहालत की घटाए थी। बदी का जोर था हर सू जहालत की घटाए थी। फसाद और जुल्म की चारों तरफ फैली हवाएं थी। माशाअल्लाह। अगर लड़की की पैदाइश का घर में जिक्र सुन लेते, अगर लड़की की पैदाइश का घर में जिक्र सुन लेते तो उस मासूम को जमीन में जिंदा दफन कर देते। गर्द जो भी बुराई थी सब उनमें पाई जाती थी। नाती शर्म और हया आंखों में, घर घर में बेहयाई थी। मगर जब अल्लाह ने उन पर अपना रहम फरमाया तो अब्दुल्लाह के घर में खुदा का लाडला आया। कुदरत खुदावंदी ने उस पुरफितन दौर में शहदाइया ने लातो उज़्ज़ा को रुश्द और हिदायत के रास्ते पर गामज़न करने के लिए, वहशत और बर्बरियत को खत्म करने के लिए फारान की चोटियों से आफताब रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुलू फरमाया। मक्का में तुलूए आफताब के वक्त आफताब रिसालत आमीना के लाल, अब्दुल्लाह के लख्त जिगर, अब्दुल मुत्तलिब के नून नजर दोशंबा को अपने तमाम अनवार और बरकत के साथ तशरीफ लाते हैं। आप ऐसे वक्त पैदा हुए जिससे लैल नहार दोनों ने फैज़ हासिल किया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। एक अजीब माहौल है, नूर ही नूर नजर आ रहा है। पूरे मक्का में अनवार इलाही का नुज़ूल हो रहा है। जुल्मत कदा, कुफ्र कदा में एक तहलका मच गया। लातो मनात और उज़्ज़ा मुंह के बल गिर पड़े। गुलजार हस्ती में एक अजीब रौनक पैदा हो गई। चारों सिमत से बस एक आवाज आ रही है, एक वाला आ गया, एक वाला आ गया। वो आ गए तो आ गया दुनिया में इनकलाब, वो आ गए तो आ गया दुनिया में इनकलाब। उजड़ा हुआ चमन था गुलिस्तान कर गए। मेरे कल्बो जिगर के साथियों, हजरत आमिना खुद फरमाती है कि मेरे लख्त जिगर नूर नजर उस वक्त कलाम तो नहीं कर सकता था, लेकिन अंगुश्त शहादत से कुछ इशारा कर रहा था। वो इशारा क्या था? वो इशारा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह का इशारा था। कल्बे आमिना में मसरत और खुशी की हद न रही जब मोहम्मद की अदाओं को देखा, लेकिन कुछ गम के असरात भी है। फरमाती है कि काश आज अब्दुल्ला होते तो इस लख्त जिगर को जो चांद से भी ज्यादा खूबसूरत है देखकर कितने खुश होते, खिलौना वगैरह लाते। गैब से आवाज आई, ए आमिना फिक्र मत करो, मैं इसका रब हूँ, मुरब्बी भी, उस्ताद भी, इसका सब कुछ मैं हूँ। अगर ये बच्चा खिलौना मांगे तो चांद को खिलौना बना दूंगा। अगर शेर और तबरी को दिल चाहे तो मैं राज पे बुला लूंगा। अगर कोई शहादत तलब करे तो पत्थरों को भी कलमा पढ़ा दूंगा। उसके बाद अब्दुल मुत्तलिब आते हैं, सवाल करते हैं कि ए आमिना कोई नाम सोचा है? हजरत आमिना फरमाती है कि जब से ये बच्चा पैदा हुआ है कि जबान पर काबू है, नकल पर, जहन में कई नाम आते हैं, लेकिन कल्ब में दस्तक होती है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ए आमिना, इस नाम का बच्चा मैंने पूरे जजीरतुल अरब में न देखा और न सुना। हजरत आमिना फरमाती है कि इस नाम का बच्चा पूरे जजीरतुल अरब में क्या पूरी दुनिया में मौजूद न होगा। ये वो बच्चा है जिसकी तारीफ खुद रब कायनात करता है। वरफ़अना लका ज़िक्रक, मेरा नबी सारे अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का एक खूबसूरत गुलदस्ता था। उसके बाद तकदीर हलीमा की जागी, रहमत के बादल छाते हैं। तकदीर हलीमा की जागी, रहमत के बादल छाते हैं। घर जगमग जगमग होता है, तशरीफ मोहम्मद लाते हैं। हजरत अलीमा पुन्नूर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुबली पतली सवारी पर लेकर सवार होती है। ये कमजोर सवारी को मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह की बरकत से ताकत अता होती है। काफिले वालों के सवारियों से आगे निकल जाती है। सभी देखकर हैरत ज़दा होते हैं कि हलीमा की इतनी कमजोर सवारी को इतनी ताकत कहां से मिल गई।
جب حضرت حلیمہ گھر پہنچی تو تمام گھر انوار و برکات سے پر تھا. سبحان اللہ, حلیمہ کی شان. کسی اردو شاعر نے کہا محمد کی کہلائے مادر حلیمہ, محمد ہی کہلائے مادر حلیمہ, پریشان اللہ اکبر حلیمہ. تیری بکریوں کو وہ پانی پلائے, تیری بکریوں کو وہ پانی پلائے جو ہے ساقی آب کوثر حلیمہ. محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح اخلاقاً و کرداراً خوبصورت تھے, اسی طرح حسن و جمال کے اعتبار سے بھی بہت خوبصورت تھے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھ کر ان مصر کی عورتوں نے اپنی انگلیاں کاٹ لی تھی. اگر وہ محبوب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیتی تو اپنا دل کاٹ دیتی. اگر میں اس میں صفاتی جمال و کمال کو بیان کرنے کی کوشش کرتا ہوں تو شیخ سعدی کا شعر یاد آتا ہے. بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ. اس کے بعد کوئی سیرت نگار, کوئی ادیب کیسے جرأت کر سکتا ہے کہ اس عنوان پر بحث کی جائے جب شمس و قمر نے خاتم النبیین, ختم الرسل, آقائے کل اور ہادی سبل کو دیکھا تو پکار اٹھے کہ صحنے چمن کو اپنی بہاروں پہ ناز تھا, کہ صحنے چمن کو اپنی بہاروں پہ ناز تھا. وہ آ گئے تو سارے بہاروں پہ چھا گئے. شہدائیان اسلام محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وسلم نے عہدہ نبوت اور رسالت پر فائز ہوتے ہی اعلان حق کر دیا, لوگوں کو توحید اور ایمان سمجھایا, شرک و کفر کو مٹا کر وحدت خداوندی کا بول بالا کیا, نفرت و ظلمتوں کو صداقت و محبت میں تبدیل کیا, ظلمت و شیطانیت کی جگہ ایمان اور ضیاء کو لایا. آپ نے ایک ایسا انقلاب برپا کیا کہ جس کے نتیجے میں صحابہ کرام کی مقدس جماعت تیار ہوئی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت و تربیت کا یہ کمال تھا کہ آپ نے شرک کدے کو توحید کدا بنا دیا, کفر کدے کو عبادت کدا بنا دیا, راہ زن کو رہبر بنایا, پورے جزیرۃ العرب کو گلستہ بنا دیا. اسلام کا پرچم چاروں سمت لہرانے لگا. درسگاہ رسالت سے اے مقدس گروہوں نے تربیت پائی اور سارے دنیا پر چھا گئے. انہوں نے حق کو پھیلایا, باطل کو مٹایا. اسلام کے غیور مسلمانوں, جتنے بھی سیرت نگاروں نے, خطیبوں نے اور دانشوروں نے, ادیبوں نے سیرت رسول اکرم پر اپنی وسعت کے موافق کوشش کی, آخر میں یہ کہنے پر مجبور ہوئے کہ لا يمكن الثناء كما كان حقه, لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد از خدا بزرگ تو قصہ مختصر. اللہ تعالی ہم سب کو حیات طیبہ کا نمونہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالی ہم سب کو نیک کام کی ہمت دے. آمین. وما علینا الا البلاغ. ماشاءاللہ.